السلام علیکم ویورز، دس از ایم وائی کے، اور یہ ہے جی ظریف کا آرٹیکل، ہے بہت ہی پیارا بنا ہوا ہے اور اس کی بہت زیادہ ڈیمانڈ تھی، تو اس وجہ سے ابھی ہم نے اس کو ارینج کی ہے. بہت مشکل سے ملا ہے یہ والا، کم رینج میں یہ بہت ہی پیارا آرٹیکل بنا ہوا ہے. تو سٹارٹ لیتے ہیں جی. یہ فرنٹ سے اس کی، یہ ہے جی اس کا فرنٹ بنا ہوا ہے، ٹھیک ہے. یہ فرنٹ ہے، یہ دیکھیں اس کی جو ریئل لک ہے نا وہ میرون کلر ہے، اور مہندی کلر کا جو امبرائڈری ہوتا ہے وہ تمباکو شیڈ اس کو بولتے ہیں، اس کلر کی اس کے اوپر امبرائڈری ہوئی ہے، تمباکو تیلا یوز ہوا ہے اس پہ. اور یہ دیکھیں یہ اس کا فرنٹ ہے، یہ مکمل جو آپ نے ڈریس دیکھا وہی چیز بنی ہوئی ہے. یہ فرنٹ اور بیک کا پیچ ہے اس کا، یہ والا جو میں آپ کو دکھا رہا ہوں، ٹھیک ہو گیا. یہ پھر اوپر اس کے یہ دیکھیں یہ ایسے ہی بننا ہے جیسے آپ دیکھ رہے ہیں، ٹھیک ہو گیا. یہ اس کے اوپر باڈی کا پیس ہے، باڈی کے بیک کا بھی ایسا ہی پیس ہے، اس پہ بھی موٹیف ہے، وہ بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. تو یہ تو اس کا ہو گیا فرنٹ کا باڈی کا پیس، اور یہ بیک ہے اس کی، کیونکہ یہ میرے خیال میں ایسے ہی بنے گا، ٹھیک ہو گیا. اچھا جی، اس کے بعد ہے جی یہ اس کے سلیوز ہیں، بہت پیاری سی سلیوز بھی بنے ہوئے. یہ دیکھیں یہ اس کا موٹیف آئے گا، یہ اس کے سلیوز ہے مکمل، اس کے یہ پیچ ہے. اور اس کے بعد ہے جی یہ والا اس کا ماتا پٹی والا بہت پیارا دوپٹہ، یہ آ گیا اس کا دوپٹہ. تھک امبرائڈری ہے، موبائل میں تھوڑا سا یہ کلر بھی چینج ہو رہا ہے، جو صحیح ریئل کلر ہے اس سے تھوڑا چینج ہو رہا ہے، لیکن ویسے جو سے نا یہ تھک امبرائڈری ہے. یہ دیکھیں اس سائڈ پہ ایسے بنا ہوا ہے، بہت ہی پیارا سٹائل ہے، آپ اس کو قریب سے دیکھ لیں، ٹھیک ہو گیا. یہ والا ڈیزائن ہے، قیمت بھی سارا کچھ اس کے اوپر اپنی لکھی ہوئی ہے. اوریجنل ڈریس ہے، یہ دیکھیں یہی میکسی آپ کی یہ بننی ہے، ٹھیک ہے. تھینک یو.